बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज बात करेंगे शुगर के बारे में। बेशुमार लोग शुगर जिनको हो गई है वो इतने परेशान हैं कि पता नहीं क्या बनेगा। मैं मानता हूँ कि शुगर जो है वो जब किसी इंसान को हो जाए तो उसकी बत्तियां ही बुझ जाती हैं, करंट ख़त्म हो जाता है। वो बंदा ऐसे होता है जैसे उसको पता ही नहीं चलता वो दुनिया में है या नहीं। शुगर एक ऐसा मर्ज है कि उसके हवासे खमसा जो हैं वो बड़े डिस्टर्ब होते हैं और वो एंजाइटी में चला जाता है ये सोच सोच के कि मुझे शुगर हो गई है, अब क्या होगा। तो लिहाजा शुगर होने की एक बड़ी वजह जो मैं आपको बता रहा हूँ वो खून का गाढ़ापन है। जब खून आपका गाढ़ा हो जाता है तो वो पिंक्रियाज को, आपके लबलबे को खून पूरा मिलता नहीं, तो वो आहिस्ता आहिस्ता डैमेज हो जाता है और वो इंसुलिन बनाना कम कर देता है। और अगर वो मुकम्मल इंसुलिन बनाना बंद कर दे तो आप फिर इंसुलिन बाहर से लेते हैं, आपको इंसुलिन 100% बाहर से इंजेक्ट करना पड़ेगी। तो लिहाजा अगर किसी को शुगर हो गई है, दो मरीज होते हैं। एक वो होते हैं कि जो दवाइयों वगैरह पे चल रहे होते हैं और एक वो होते हैं जो बाहर से इंसुलिन ले रहे होते हैं, अपनी बॉडी में इंजेक्ट कर रहे होते हैं सुबह शाम। तो लिहाजा दोनों मरीजों के लिए मैंने एक ऐसी मेडिसिन तैयार की है शुगर की, 100% ऑर्गेनिक है। यकीन मानिए कि इसका दूर दूर तक कोई नुकसान नहीं। गुर्दों को इतनी ताकत देती है, पिंक्रियाज को, आपके लबलबे को जो डैमेज है उसको ठीक करती है, इंसुलिन बनाने की तरफ माइल करती है, आपके जिगर को ठीक करती है, जिगर से फैटी लीवर को ठीक करती है। फैटी लीवर भी अगर किसी को हो तो 100% उसको शुगर हो सकती है। 99 भी नहीं, 100% उसको शुगर होगी अगर वो उसने फैटी लीवर का इलाज बर वक्त ना किया। तो लिहाजा ये नंबर है, मैंने दवाई शुगर की तैयार की है 5,000 रुपये में। 5,000 रुपये में एक माह की दवाई है। यकीन मानिए कि 5,000 रुपया अगर कोई जिस्म पे, अपनी बॉडी पे खर्च करता है तो वो 3 माह में शुगर, पहले माह ही उसको पता चल जाता है कि उसकी इंसुलिन बनना शुरू होगी, क्योंकि उसके अंदर करंट पैदा होना शुरू हो जाएगा। उसको पता चलेगा कि अब मेरी फीलिंग्स और हैं, मुझे दुनिया अच्छी लगने लगी है, मेरे खाने पीने की तरतीब जो है वो चेंज हो गई है, मेरा जनाब जिस्म में चुस्ती आ गई है, उसके सोचने समझने की सलाहियत बढ़ गई है, दिमाग को ताकत मिल रही है। वो 1 माह के इस्तेमाल से उसे ऐसे लगेगा कि जैसे वो ठीक हो गया है। लेकिन आपने दवाई मुसलसल 3 माह खानी है। 1 चम्मच सुबह भिगो देना है और सुबह रात को भिगो देना है और सुबह उठ के वो पानी पी लेना है। पानी हल्का सा कड़वा है लेकिन बिल्कुल जहर की तरह नहीं है, हल्का सा कड़वा है जिससे पीते हुए आपको बड़ा मजा आएगा। और यकीन माने कि ये पानी आपकी जिंदगी है, आबे हयात इसको कह लें तो बजा होगा, क्योंकि शुगर के मरीज बेतहाशा अद्वियात खा खा के उन्होंने अपने गुर्दों का बेड़ा गर्क कर दिया है। मैं कहता हूं कि ऑर्गेनिक मैंने जो एक्सपीरियंस किया है उससे आप फ़ायदा उठाएं। वो दवाई एक ऐसे मरीज को दी गई जिसको इंसुलिन, डॉक्टरों ने कह दिया था कि इंसुलिन शुरू करें। तो मैंने जब उसको वो दवाई दी और सुबह वॉक बताई कि आपने 40 मिनट की वॉक रोज़ाना करनी है और ये दवाई सुबह शाम पीनी है, रात को भिगो के सुबह पीनी है, सुबह को भिगो के शाम को पीनी है। तो वो पानी पीता रहा। जब 1 माह गुजरा तो उसने कहा डॉक्टर साहब मैंने तो अब किसी डॉक्टर के पास जाना ही नहीं। मैंने कहा क्या हुआ? उसने कहा अब मुझे कमज़ोरी महसूस ही नहीं हो रही, मैं जनाब बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे दूर दूर तक पता नहीं कि शुगर क्या है। फिर वो 1 माह की उसको और दवाई दी। 3 माह जब कंप्लीट उसके हुए तो यकीन माने कि उसका रंग रूप और उसकी चाल ढाल और उसके नखरे देखने वाले थे। और उसकी आहिस्ता आहिस्ता उसने गोलियां भी छोड़ दी, सब कुछ छोड़ दिया। अब
میں نے تو یہ دوائی تیار کی ہے، کوئی شخص پوری زندگی بھی اس کو کھانا چاہے تو کھا سکتا ہے۔ اگر وہ بیمار ہو جائے، اس کو ہارٹ اٹیک ہو جائے، اس کو جناب جگر کا مرض ہو جائے، اس کو شوگر ہو جائے، یقین مانیے میں اس کی گارنٹی دیتا ہوں کہ اس کو کوئی مرض نہیں ہوگی اللہ کے حکم سے۔ وہ البتہ 40 منٹ کی واک کرتا رہے۔ جس کو شوگر ہو گئی ہے اس کے لیے جو واک ہے وہ مسٹ ہے، لیکن اگر کسی کو شوگر نہیں ہوئی تو وہ ہلکی پھلکی واک سے بھی اس کا گزارا ہو جاتا ہے، لیکن یہ ایک دفعہ آپ کے لبے کو انسولین بنانے کی طرف مائل کر دیتی ہے، تو لہٰذا آپ نے اس پہ واٹس اپ کرنا ہے اور شوگر کی دوائی منگوانی ہے 5000 والا کورس۔ یہ 5000 سے جو کم کورس ہے اس سے ریکور جو لبا ہے نہیں حرکت کرتا، آپ کی شوگر چیک کرانے پہ کم تو آ سکتی ہے، لیکن ہمیں علاج کی طرف جانا ہے کہ لبا انسولین پیدا کرے۔ اگر اس نے انسولین پیدا نہ کی تو آپ کا وقتی طور پہ انسولین یہ شوگر کا لیول کم آ سکتا ہے، لیکن آپ کے اندر کرنٹ اور وہ چستی اور وہ پھرتی نہیں آئے گی۔ آپ اس دوائی کو تسلسل سے کھائیں، اللہ کے حکم سے آپ ٹھیک ہو جائیں گے۔ اور اگر کوئی سگریٹ پیتا ہے تو اس کو سگریٹ چھوڑ دینی چاہیے، اگر وہ نہیں چھوڑ پا رہا تو وہ بھی اسی نمبر پہ سگریٹ چھوڑنے والی میڈیسن منگوا سکتا ہے۔ سب سے پہلے وہ سگریٹ چھوڑ دے، جو ہی وہ پہلی خوراک سے سگریٹ چھوڑے گا، جو سگریٹ چھوڑنے والی دوائی ہے پہلی خوراک سے سگریٹ چھوڑ جاتا ہے بندہ، اور اس کے بعد ساتھ ہی یہ دوائی شروع کر دے اور سگریٹ کی دوائی بھی کھاتا رہے، کیونکہ اس سے طلب نہیں ہوتی سگریٹ کی، بالکل بھی نہیں، پہلی خوراک سے سگریٹ چھوڑ جاتا ہے بندہ، وہ 2000 روپے کی ہے۔ لیکن یہ جو شوگر کی دوائی ہے یہ 5000 روپے کی ہے۔ یہ کسی شخص نے اگر اپنے اوپر 5000 روپے خرچ کر دیا، اس نے یہ ارادہ کر لیا کہ میں نے اپنے مکانوں پہ، دکانوں پہ، اپنے گھر پہ، اپنے خاندان کو بنایا، بچوں کو بنایا، ان کی تعلیم پہ ہزاروں لاکھوں روپے خرچ کیے ہیں، تو 5000 روپے کا اگر وہ فیصلہ کر لے غلطی سے، بعض لوگ فیصلہ ہی نہیں کر پاتے کہ میں اپنی جسم پہ لگاؤں گا، وہ مجھ سے یہ کورس شوگر کا منگوا لے، اللہ کے حکم سے زندگی میں اس کو شوگر نہیں ہوگی، اور جس کو ہوئی ہے وہ ریکور ہوگی، لیکن 3 ماہ وہ مسلسل استعمال کرے۔ 1 ماہ کا کورس 5000 روپے کا ہے، 5000 وہ پہلے میں کہتا ہوں آپ 3 ماہ کی نہ منگوائیں، 1 ماہ کی منگوا کے 1 ماہ کھائیں۔ جب آپ دیکھیں کہ آپ کے رنگ روپ، چال ڈال اور وہ ناز نخرہ آپ میں آ گیا ہے تو آپ اگلے ماہ کی منگوائیں، پھر اگلے ماہ کی منگوائیں، ٹھیک ہے؟ آپ نے اس طرح کر کے یہ دوائی لازمی کھانی ہے۔ ہر جس کو شوگر نہیں ہے وہ بھی لازمی کھائے، اس کو زندگی میں شوگر نہیں ہوگی، اور اس کے لیے یہ موقع ہے کہ اس کو شوگر نہیں ہوئی اور وہ کھا لے تو اس کے لیے بہترین موقع ہے۔ جب اس کو شوگر ہو گئی، ڈائیگنوز ہو گئی، تو پھر یہ موقع اس کے ہاتھ نہیں آئے گا، پھر اس کے ساتھ واک شروع ہو جائے گی، اس کا طرز زندگی بدل جائے گا۔ تو لہٰذا اس سے پہلے کہ آپ کا طرز زندگی مکمل اپوزٹ چلا جائے تو آپ یہ دوائی منگوائیں، شوگر کے مریض بھی منگوائیں اور جن کو شوگر نہیں ہے وہ بھی منگوائیں۔ اور دوسرا، جو لوگ سگریٹ پیتے ہیں گھروں میں، میں ان کی بیویوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں وہ اپنے خامن کو سگریٹ چھڑوانے کا یہ کورس ضرور دیں، اور میری گارنٹی ہے کہ اگر اس کورس سے ان کو سگریٹ کی طلب نہ گئی تو میں ذمہ دار ہوں۔ 74 سالہ لوگوں نے سگریٹ چھوڑی ہے پہلی خوراک سے، اللہ کے حکم سے۔ جب صبح سو کے اٹھیں گے، پہلی خوراک لیں گے، سگریٹ کی طلب نہیں ہوگی، جو ہی طلب ہوگی یہ دوائی کھائیں گے، اللہ کے حکم سے بالکل ٹھیک ہو جائیں گے، طلب کا نام و نشان نہیں ہوگا۔ تو لہٰذا طلب کے لیے یہ دوائی بہترین ہے اور شوگر کے لیے یہ کورس بہترین ہے۔ 5000 روپے کا 1 ماہ کا کورس ہے، آپ واٹس ایپ پہ کریں اور بتائیں کہ شوگر کا کورس بھیج دیں، اور وہ صبح شام پانی میں بھگو کے کھائیں، اللہ کے حکم سے آپ ٹھیک ہو جائیں گے۔ تھینک یو۔